دو ما عشان پیشرفت رو اند نگه بچه خن اسپاین وغیرا وامی خدای خدمتگار باز پشتو نیجی اردو میں بات کریں پلیز اچھا جی انگریزی اجازت ہے میڈم اچھا جی انگریزی میں بات کریں انگریزی میں تو آپ بات کریں گے ہم تو پاکستان کے پڑھے لکھے لوگ ہیں ٹاٹوں پہ بیٹھ کے پڑھے ہم میں تو اردو میں بات کروں گا جی شکر ہے شکر ہے وہ کہتے ہیں نا کہ نہیں کھیل اے داغ نہیں کھیل اے داغ یاروں سے کہہ دو نہیں کھیل اے داغ یاروں سے کہہ دو کہ آتی ہے اردو زبان آتے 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 جی علی محمد خان صاحب تل و پلار د میړنو سر ازم او یم پختون د پختنو سر ازم وای غیار چې د دوزخ اگین پښتو پلیز سر یہ جو شہری رحمان صاحبہ 50% ہاؤس پٹان ہے دھیان سے جی جی جی